الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں علم کی اہمیت و ضرورت کے تعلق سے آپ سے کچھ گفتگو کی گئی تھی کہ انسانوں کے لیے اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے علم کو سیکھنے کی، سکھانے کی اور دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی کس قدر اہمیت اور ضرورت ہے، اور اس اہمیت اور ضرورت کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے آخری نبی پر اپنی آخری کتاب میں جو سب سے پہلا پیغام حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے پہنچایا تھا تمام انسانوں کے لیے، اور بالخصوص ان حضرات کے لیے جو اس کتاب کے حاملین ہیں، جس کو سمجھنے والے ہیں، جو پڑھنے والے ہیں، جو اس کی تلاوت کرنے والے ہیں، اللہ رب العزت نے یہ سب سے پہلے جو پیغام پہنچایا تھا وہ پڑھنے کا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا حکم دیا گیا، اور اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول کے واسطے سے ہر انسان کو، ہر مسلمان کو یہ پیغام دیا ہے کہ دنیا اور آخرت کی زندگی اگر لوگ کامیاب بنانا چاہتے ہیں تو وہ علم جس کے ذریعے سے رب کی معرفت حاصل ہوتی ہے، اس علم کے بغیر ہماری اور آپ کی زندگی ادھوری ہے، ناکام ہے، نامراد ہے. اور وہیں اللہ رب العزت نے یہ پیغام بھی دیا کہ علم کا سیکھنا سکھانا کافی نہیں ہے، بلکہ اس علم کو قلم کے ذریعے سے محفوظ رکھنا، اس کی تاریخ لکھنا، اس کے حادثات اور اس کے واقعات کو قلم بند کرنا، یہ بھی انسانیت کی کامیابی کے لیے انتہائی ضروری ہے، تاکہ بعد میں آنے والے لوگ گزرے ہوئے لوگوں کے حادثات، واقعات سے عبرت اور نصیحت حاصل کر کے اپنی زندگی کو کامیاب و کامرہ بنا سکے. اور قرآن کا یہ صرف پہلا ہی پیغام نہیں تھا کہ اللہ رب العزت نے
ابتدائی دور و زمانے میں اپنی کتاب میں ایک دفعہ اس کی تلقین یا تاکید فرما دی کہ پڑھنا چاہیے، لکھنا چاہیے، یہ صرف ایک دفعہ کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن کی شکل میں جو ہمیں دستور دیا ہے، اس قرآن کے اندر اللہ رب العزت نے علم کو ایک ایسی واضح اور عظیم شعرہ قرار دیا ہے، ایک ایسا دستور، ایک ایسا قانون کہ ہم جس کے بغیر نہ حکومت چلا سکتے ہیں، نہ معیشت چلا سکتے ہیں، نہ سماج اور معاشرے کی اصلاح کر سکتے ہیں، علم کے بغیر ہم کوئی کام صحیح ڈھنگ صحیح طریقے سے انجام نہیں دے سکتے، اتنا ضروری ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی آیات پر اگر نگاہ ڈالی جائے اور اس لفظ تک پہنچنے کی کوشش کی جائے، لفظ علم اللہ رب العزت نے کہاں کہاں ذکر کیا ہے، کتنی دفعہ ذکر کیا ہے، آئیے میں آپ کو یاد دلا دوں کہ سب سے زیادہ لفظ جو قرآن میں آیا ہے وہ لفظ اللہ ہے، اور شمار کرنے والوں نے شمار کرایا ہے، اس کی تعداد قرآن میں 2699 تک پہنچتی ہے۔ لفظ اللہ یہ سب سے زیادہ قرآن میں ذکر کیا گیا ہے، بار بار اس کا ذکر ملتا ہے قرآن کے اندر۔ لفظ اللہ کے بعد جو کلمات سب سے زیادہ قرآن میں جن کو دہرایا گیا ہے مختلف صورتوں اور شکلوں میں، ان میں سے ایک لفظ لفظ ایمان ہے، یہ 811 دفعہ قرآن میں آیا ہے، اور اس کے بعد جو لفظ کثرت سے قرآن میں آیا ہے وہ لفظ علم ہے۔ یہ لفظ اپنی مختلف شکلوں میں قرآن میں کتنی جگہ اللہ رب العزت نے اس کو ذکر فرمایا ہے شمار کرنے والوں نے شمار کیا ہے، اور میں نے ذاتی طور سے کتاب لے کر خود شمار کیا ہے کہ کتنی تعداد ہوتی ہے، اس کی تعداد 779 مرتبہ ہے، 779 دفعہ یہ لفظ قرآن میں اللہ تعالی نے ذکر فرمایا ہے۔ اگر اوسط نکالا جائے کہ ہر سورت میں یہ لفظ کتنی دفعہ ہوا، اگر پورے قرآن میں 779 مرتبہ یہ لفظ آتا ہے تو تقریباً ہر سورت میں 7 دفعہ اس کا ذکر ملتا ہے۔ قرآن میں 114 سورتیں، اللہ رب العزت ہر سورت میں انسانوں کو بالخصوص مسلمانوں کو اس لفظ کی یاد دہانی کرائے، 114 سورتوں میں ہر سورت میں 7 دفعہ یاد دہانی کرائے۔ لیکن حیرت کا مقام ہے، افسوس کا مقام یہ ہے کہ مسلمان علم حاصل کرنے میں اتنے ہی پیچھے نظر آئے۔ جس قدر ہماری اس کتاب میں اس علم کو سیکھنے کی تاکید ہوئی ہو، زور دیا گیا ہو، لیکن ہم اسی قدر علم حاصل کرنے میں، چاہے وہ علم دین ہو یا علم شریعت، اسلام کسی بھی ہر ایسے علم کو جس سے اللہ رب العزت کی معرفت حاصل ہو جو مسلمانوں کے لیے دنیا اور آخرت میں مفید ہو، اسلام پابندی نہیں عائد کرتا ہے کہ آپ وہ علم نہ سیکھیں، تو اتنی دفعہ قرآن میں یہ لفظ آیا ہو۔ لیکن آج ہماری حیثیت کیا ہے، ہم علمی میدان میں سب سے پیچھے نظر آئے، کیا وجہ؟ آخر اس کتاب کو اگر ہم نہیں سمجھیں گے، ہم اگر سمجھ کر نہیں پڑھیں گے، اس کے احکام پر اگر ہم عمل نہیں کریں گے تو آخر کون عمل کرے گا؟ ہم تو مسلمان ہیں، اس پر ایمان لائے، یہ اللہ رب العزت کی کتاب ہمارا دستور ہے، آخر اس کتاب کے تعلق سے اتنی غفلت کیوں ہمارے اندر پائی جاتی ہے؟ اور اتنا ہی نہیں، اس لفظ کے جو مترادف کلمات ہوتے ہیں، اس لفظ کے ہم معنی جو کلمات ہیں وہ بھی قرآن میں کہا
کثرت سے آئے. مثلا لفظ فکر ہے، لفظ نظر ہے، لفظ یقین، لفظ ہدا، لفظ عقل، لفظ حکمت، لفظ برہان، لفظ حجت، لفظ آیت، لفظ بینہ، اور اسی طریقے سے لفظ فقہ اور لفظ دلیل. یہ سارے وہ کلمات ہیں جو علم سے، علم کے معنی سے مناسبت رکھتے ہیں، ملتے جلتے کلمات. اتنی تاکید اگر ہماری اس کتاب میں آئی ہو اور ہمارے کان پر جو تک نہیں رہتی ہے، ہم علم سے کوسوں دور رہیں، کس قدر افسوس کی بات. اور یاد رہیں، علم کے شرف کے لیے، اس کی عظمت اور اس کے بلند مقام کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ اللہ جس نے اپنے نام کے بعد کثرت سے اس لفظ کو اپنی کتاب میں ذکر کیا ہو، اس کی صفات میں سے ایک صفت صفت علم ہے. اللہ رب العزت کے جو اچھے نام ہیں، اسماء حسنہ ہیں، ان ناموں میں سے اللہ رب العزت کا ایک نام ہے عالم ہے، عالم الغیب والشہادہ. یہ نام اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں 13 دفعہ ذکر فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ایک اس کا نام ہے علیم، واللہ علیم حکیم. اللہ رب العزت نے لفظ علیم کو 162 دفعہ قرآن میں ذکر فرمایا ہے، اور اللہ رب العزت کا ایک نام ہے علام، علام الغیوب. اللہ رب العزت نے یہ نام بھی 4 دفعہ قرآن میں ذکر فرمایا ہے. جو ہستی، جو ذات ہماری اس کتاب کو نازل کرنے والی ہے، اس کی صفت بھی علیم ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمان اس علم میں سب سے پیچھے نظر آئے. اتنی زیادہ تاکید اگر ہماری کتاب میں کی گئی ہو، پھر بھی ہمارا یہ حال ہے. اور آئیے آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں قرآن نے خصوصیت کے ساتھ علم کو کیا مقام دیا ہے، اس کی عظمت کو کس طریقے سے بیان کیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری چیزوں کی حاجت تھی، ضرورت تھی. 2-2 مہینے کھانا میسر نہیں ہوتا تھا، میں نے اس سے پہلے ذکر کیا ہے. مال کی ضرورت تھی، تنگ دست تھے، لباس کی ضرورت تھی آپ کو، اور آپ کی ازواج مطہرات کو معاشی زندگی ٹھیک کرنے کی ان کو حاجت و ضرورت تھی. اور انہوں نے کسی موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی حاجتیں ضرورتیں رکھ دی کہ آپ ہم کو جو کھلاتے پلاتے ہیں اس سے ہماری ضرورت پوری نہیں ہوتی ہے. لیکن اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جس چیز کی زیادتی طلب کرنے کا، جس چیز کو بہت زیادہ طلب کرنے کا حکم فرمایا، یہ نہیں کہا کہ آپ مال طلب کریں، جاہ و منصب طلب کریں، حکمرانی طلب کریں، کیا چیز طلب کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم آتا ہے، سورہ طہ کی آیت ہے، فرمایا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. اے نبی، آپ یہ دعا کریں اللہ تعالی سے. کیا دعا کریں؟ رب زدنی علما، اے میرے رب تو میرے علم میں اضافہ فرما. نبی کو اللہ کی طرف سے یہ حکم آ رہا ہے کہ آپ مجھ سے یہ دعا کیجئے کہ میرے علم میں اضافہ کر، تو میں تمہارے علم میں اضافہ کروں گا. اور نبی کے واسطے سے یہ حکم آپ کے ہر امتی کو، ہر مسلمان کو، ہر مرد کو یہ حکم ہے. وہ دعائیں کرے تو ان دعاؤں میں سب سے اہم اگر ہماری دعا ہونی چاہیے تو یہ دعا ہونی چاہیے، رب زدنی علما. یاد کر لیں، وہ مختصر سی دعا ہے. نبی کو یہ حکم آیا ہے اللہ کی طرف سے، ہمیں بھی یہ حکم ہے، خواتین کو بھی یہ حکم ہے، وہ بھی یہ دعا کرے رب زدنی علما. یہ کوئی لمبی دعا نہیں ہے، بہت زیادہ اس کے الفاظ نہیں ہے. خواتین کو بھی علم کی ضرورت ہے، مرد حضرات کو بھی علم میں اضافے کی ضرورت ہے، اور ہمارے بچوں کو بھی یہ دعا ہونی چاہیے. ہم اپنے بچوں کو بھی یہ دعا سکھائیں. یہ روحانی ذریعہ ہے علم کی ترقی کا. عملی طور سے
پڑھنے اور پڑھانے کی کوشش کرنے کے ساتھ ساتھ عملی طور سے علم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہم ہاتھ اٹھائیں اور دعا کرتے رہیں اللہ رب العزت سے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی خواتین کے لیے، خود بھی دعا کریں اور ان سے بھی دعا کروائیں. وہ دعا ہے رب زدنی علما. اللہ نے حکم فرمایا کہ نبی تم اپنے علم میں اضافے کے لیے مجھ سے دعا، میں تمہارے علم میں اضافہ کروں. ہمارے نبی کو حکم آئے، ہمیں بھی اس کی ترغیب دلائی گئی ہے کہ ہم بھی ایسا ہی کریں. لیکن کتنے لوگ ہیں جو علم میں اضافے کے لیے دعا کرتے ہیں؟ ہم میں سے شاید ہی کم لوگ ہوں، ایسے لوگ ہوں جن کو یہ دعا یاد ہے، یا ان کو پتا ہو کہ دنیا میں اللہ نے ہم کو بھیجا ہے زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. مسلمانوں کی علمی حالت کیا ہے؟ ہمارے بچوں کا حال کیا ہے؟ یا ہم، ہماری حالت، علمی حالت کیا ہے؟ ہمارا مقام کیا ہے؟ مسلمانوں کے اکثر بچے شہروں کو چھوڑ کر گاؤں دیہات میں اب تک بہت سے بچے اسکول ہی نہیں جاتے تھے، اور جو جاتے ہیں وہ پانچویں کلاس تک مشکل سے پہنچتے ہیں، اور جو اس سے آگے بڑھتے ہیں وہ ان میں سے چند بچے آٹھویں کلاس تک پہنچتے ہیں. ہائی اسکول میں لوگ جاتے ہی نہیں ہیں، اور جو جاتے ہیں وہ فیل ہو جاتے ہیں. کیا ہمارے نبی نے فرمایا زیادہ سے زیادہ علم طلب کیا جائے، اللہ سے درخواست کی جائے، دنیا میں محنت، کوشش اور جدوجہد کی جائے زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کے لیے؟ کیا یہی رب زدنی علما کا حکم ہم نے عمل کیا ہے؟ ہم نے اس پر جو ہے کس قدر افسوس کی بات ہے، ساری قوموں سے ہم علم کے میدان میں پیچھے. اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کے واسطے سے ہر امتی کو یہ پیغام دیا ہے. آج سے ہم یہ دعا کریں، اور صرف دعا کافی نہیں ہے، دعا کے ساتھ ساتھ عملی اقدام بھی کافی ہے. ہر ممکن کوشش کریں اپنے بچوں کو تعلیم دلائیں. میں نے کہا اگر ایک تو وقت بھوکا رہنے کی نوبت آ جائے، ایک دن بھوکا رہنے کی نوبت آ جائے، کھانا نہ ملے ہمیں، لیکن اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت بند نہ کریں اس کے لیے. بھوکے رہ لیں لیکن اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت پر دھیان دیں اور توجہ دیں، اور دنیا میں وہ مقام جو دوسری قوموں نے حاصل کیا ہے اس علم کے ذریعے سے حاصل کرنے کی ہم بھی کوشش کریں، تبھی ہماری حیثیت درست اور ٹھیک ہو سکتی ہے. اور آئیے آگے چلتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں. قتادہ ابن دعامہ السدوسی جلیل القدر تابعی محدث ہیں، مفسر ہیں، اور بہت سارے شرعی علوم کے ماہر ہیں. یہ کہتے ہیں لو کان احد یکتفی من العلم بشیء لاکتفى موسیٰ علیہ السلام. کہتے ہیں کہ اگر تھوڑا سا علم حاصل کرنے کے بعد کسی انسان کے لیے وہ معمولی علم اگر کافی ہو جاتا کہ بس اتنا علم کافی ہے ہمارے لیے، پانچویں کلاس تک پڑھ لیے اور اتنا کافی، خط تو پڑھ لیتے ہیں، کچھ اورات پڑھ سکتے ہیں، اتنا علم کافی. کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص کے لیے معمولی علم، تھوڑا سا علم حاصل کر کے وہ کافی ہو جائے اس کے لیے، کہتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے علم کافی ہو سکتا تھا. موسیٰ علیہ السلام اولو العزم پیغمبروں میں شمار ہوتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کون سا علم عطا فرمایا تھا؟ علم شریعت، علم دین. آپ نبی ہیں، رسول ہیں. اگر اتنا علم کافی ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام خضر سے یہ نہ کہتے کہ میں بھی آپ کے ساتھ وہ علم جو میرے پاس نہیں. خضر ایک ولی تھے، بزرگ تھے، نیک انسان تھے. اللہ رب العزت نے ان کو کچھ غیبی امور کا علم عطا فرمایا تھا، اور وہ علم موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں تھا. موسیٰ علیہ السلام کے پاس علم دین، علم شریعت موجود تھا، لیکن ان دنیاوی امور کا علم
جو خضر کے پاس تھا وہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں. لیکن کیا موسیٰ علیہ السلام نے یہ سوچ لیا کہ میرے پاس جو دین اور شریعت کا علم میرے لیے کافی ہے؟ اگر یہ علم کافی ہوتا تو موسیٰ علیہ السلام خضر سے یہ نہ کہتے. کیا کہا تھا؟ قال لو موسیٰ حال اتبعوك على ان تعلمني ما علمت رشدا. کیا میں بھی آپ کے ساتھ وہ نیک علم وہ رشد و ہدایت والا علم جو آپ کے پاس ہے میں اسے حاصل کرنے کے لیے آپ کے ساتھ چل سکتا ہوں، آپ کے ساتھ سفر کر سکتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے اجازت مانگی تھی خضر سے اور موسیٰ علیہ السلام وہ علم حاصل کرنے کے لیے ان کے پاس گئے، سفر کی مشقت اٹھائی، کھانے پینے کی مشقت اٹھائی اور مشقتیں اٹھائیں جو علم حاصل کرنے کے لیے سفر کرتے ہیں تو اس وقت ہوتی ہیں، لیکن علم حاصل کیا موسیٰ علیہ السلام. تو اگر ہمارے لیے مسلمانوں کے لیے معمولی سا علم جو ہم حاصل کرتے ہیں وہ کافی ہو جاتا تو آگے علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آخر موسیٰ علیہ السلام نے کیوں ترجیح؟ یہ علم وہ چیز ہے، دنیا اگر ہمیں چاہیے تو علم کی ضرورت ہے، آخرت اگر ہمیں چاہیے تو علم کی ضرورت ہے، جنت اگر ہمیں چاہیے تو اس کے لیے بھی علم کی ضرورت ہے، بغیر علم کے جنت حاصل نہیں ہو سکتی. اور آئیے آگے چلتے ہیں، ہماری شریعت میں اور ہمارے اسلام میں کوئی بھی بات کہنے سے پہلے، کوئی بھی کام کرنے سے پہلے علم کو لازم قرار دی. کوئی بھی کام آپ کرنے جا رہے ہیں اس سے پہلے علم حاصل کرنا لازمی قرار دیا ہے، ضروری قرار دیا ہے. اور اسی تعلق سے ہمارے طلبہ یا جو لوگ صحیح بخاری پڑھتے ہیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے کتاب العلم. کتاب العلم میں ایک باب ہے باب العلم قبل القول والعمل، یعنی کوئی بات کہنے یا عمل کرنے سے پہلے علم چاہیے اس کے لیے، باب ہے اس سلسلے میں. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ وہ قرآن کی آیت یہاں ذکر کی ہے. اور میں آیت ذکر کرنے سے پہلے، جو ابن منیر ہیں بخاری کے شارحین میں سے، انہوں نے امام بخاری کی اس بات کی تشریح کرتے ہوئے لکھا ہے. کیا کہتے ہیں کہ امام بخاری کا یہ باب قائم کرنے کا مقصد کیا ہے؟ کہا ارادہ بھی ان العلم شرط فی صحت القول والعمل. امام بخاری کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، بات کہنے سے پہلے یہ علم شرط ہے اس کے صحیح ہونے کے لیے. فلا یعتبران الا بھی، ہمارے کسی بھی قول کا، ہمارے کسی بھی عمل کا اعتبار نہیں ہوگا اگر ہمارے پاس اس کے تعلق سے علم موجود نہیں ہے، کوئی اعتبار نہیں ہوگا. اور اس کے بعد کہتے ہیں جو آیت دلیل میں ذکر کی ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم فرمایا کہ آپ کو علم ہونا چاہیے، آپ یہ بات جان لیں اچھی طریقے سے کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں. یہ توحید ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا کوئی بھی عمل بغیر عقیدے کو جانے ہوئے قابل قبول نہیں ہوگا اللہ رب العزت کے. یہ ہمارا عقیدہ ہے، توحید یہ بیس ہے، بنیاد ہے ہمارے اعمال کے قبول ہونے کی. آج ہم میں سے کتنے مسلمان ہیں جو عقیدہ توحید کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، جنہیں معلوم ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے؟ اگر صحیح معنی میں ان کو علم ہوتا تو غیر اللہ کے آگے نہ جھکتے، قبروں کے آگے سجدہ نہ کرتے، پتھروں کے آگے سجدہ نہ کرتے. کتنے مسلمان ہیں جو پتھروں کے آگے جھکتے ہیں، قبروں کے آگے سجدہ کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں؟ کیا انہیں معلوم ہے اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں ہے؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس عقیدہ توحید کی معرفت کا حکم فرمایا اللہ تعالیٰ نے. کیا یہ حکم ہمارے اور آپ کے لیے نہیں ہے؟ آپ کی امت کے لوگوں کے لیے نہیں ہے؟ جو امت اقرا ہے کیا اس امت کے لیے پیغام نہیں ہے کہ اس کو توحید کا علم ہونا چاہیے؟ اگر ہم نماز پڑھتے ہیں توحید نہیں جانتے, روزہ رکھتے ہیں شرک بھی کرتے ہیں, حج کرتے ہیں شرک بھی کرتے ہیں, سمجھ لیجئے کہ ہماری کوئی عبادت قابل قبول نہیں, زندگی بھر ہم عبادت کرتے رہے. اگر عقیدہ توحید اگر ہمارا درست اور ٹھیک نہیں, اس کا علم نہیں ہے, ہمارا کوئی عمل قابل قبول نہیں اللہ تعالیٰ کی. اور عقیدہ توحید کا کہ علم اس کی معرفت کا حکم دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ, کہ اب آپ اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار کیجیے, خطاؤں غلطیوں کی معافی اللہ تعالیٰ سے طلب کیجیے اپنے حق میں اور سارے اہل ایمان مرد اور عورتوں کے حق میں. تو اللہ رب العزت نے پہلے عقیدہ توحید کی معرفت کا حکم فرمایا, اس کے بعد عمل کا حکم دیا. استغفار کیجیے آپ, اس سے درجات بلند ہوں گے آپ کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گناہ اور آپ کی لفظشیں جو چھوٹی موٹی ہوا کرتی تھی اللہ رب العزت نے معاف فرما دی, لیکن اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راوی بیان کرتے ہیں 70 سے زیادہ مرتبہ ایک دن میں استغفار کیا کرتے تھے, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. معصوم تھے آپ, لیکن اس کے باوجود 70 سے زیادہ دفعہ دن میں استغفار کیا کرتے تھے. ہمیں ہوش ہے؟ ہم تو معصوم نہیں ہیں. صبح سے شام تک کتنے گناہ کرتے ہیں ہم شاید شمار بھی نہ کر سکے, کتنی غلطیاں ہم کرتے ہیں جن پر ہمارا معاوضہ ہونا چاہیے, لیکن اس کے باوجود ہم استغفار نہیں کرتے. یہ بھی دعا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اگر اس کے آگے لمبی دعا نہ کر سکتے ہو تو کم از کم اتنا تو کہہ سکتے ہیں. اللہ کے رسول کو اس عمل کا حکم دیا گیا توحید کی معرفت کے ساتھ. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ علم کا ہماری شریعت میں ہمارے دین میں کیا مقام, اور ہمارے بزرگوں نے ہمارے اسلاف نے بھی اس کو سمجھایا. سفیان ابن عوین امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے استاذ ہیں, جلیل القدر تابعی ہیں. ان سے کسی نے پوچھا تھا کہ قرآن میں علم کی فضیلت کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے کس طرح سے قرآن میں علم کی فضیلت بیان فرمائی؟ تو انہوں نے اس شخص سے کہا تھا کہ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ اللہ رب العزت فرماتا ہے فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. اس سے علم کی اہمیت اس کی فضیلت کا اندازہ ہوتا ہے. اور آگے چلیے, مشہور آیت ہم نے سنی ہوگی یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ حتی تعلموا ما تقولون. اللہ رب العزت نے یہ آیت کب نازل فرمائی؟ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اے ایمان والو لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ, نشے کی حالت میں نماز کے قریب تک نہ جاؤ. حتی تعلموا ما تقولون, یہاں تک کہ جو تم کہہ رہے ہو وہ تم کو معلوم نہ ہو جائے. نشے کی حالت میں انسان کو پتا نہیں رہتا ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے, آیا اللہ تعالی سے دعا کر رہا ہے یا بد دعا کر رہا ہے, کچھ بھی کہہ سکتا ہے. منع کر دیا گیا. یہ شراب کے سلسلے میں دوسرا حکم ہے. اس سے پہلے شراب کے سلسلے میں جو حکم آیا تھا وہ یہ تھا, لوگوں کو اتنا بتلایا گیا کہ یہ شراب کوئی اچھی چیز نہیں, اس کا نفع کم ہے نقصان زیادہ ہے. کچھ شریف لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آ گئی اور انہوں نے شراب چھوڑ دی, لیکن اس کے بعد بھی لوگ شراب پیتے تھے, اس لیے کہ منع نہیں کیا شراب سے, شراب پیتے رہے لوگ. اور بعض لوگ شراب دعوت کھائی, کھانا کھایا, شراب پی, اس کے بعد نماز کا وقت ہو گیا, نماز پڑھ لیجیے,
ایک صاحب سے امامت کراتے ہوئے قرآن کی آیت میں غلطی بھی ہو گئی، لہذا اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کم از کم اتنا تو رہے کہ نماز کے وقت آپ نشے کی حالت میں نہ ہو. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد لوگ اتنا خیال کرنے لگے کہ ایسا وقت نہ آ جائے کہ ہم شراب پیے ہوئے اور نماز پڑھ رہے ہوں. انہوں نے اس کی پابندی کس کی رائے. اس کے بعد تیسرا حکم شراب کی حرمت کے سلسلے میں آتا ہے، اب اس کی کوئی گنجائش نہیں. بہرحال میں جو کہنا چاہتا ہوں بات یہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ جاؤ، یہاں تک کہ جب تک جو تم کہہ رہے ہو تم کو معلوم نہ ہو جائے. نشے کی حالت میں انسان کیا کچھ کہہ سکتا ہے. ہمارے نبی نے تو اگر انسان کے اوپر نیند کا غلبہ ہے، کھڑا ہوا نماز کے لیے آنکھ بند ہو رہی ہے، اونگ رہا ہے، اللہ کے نبی کا حکم ہے پہلے نیند پوری کر لے، اس کے بعد نیند پوری ہو جائے اس کے بعد نماز ادا کر. نیند کا غلبہ ہو ایسی صورت میں ہماری شریعت نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دیتی ہے، اس لیے کہ اس کو پتا نہیں کیا کہہ رہا ہے کیا نہیں کہہ رہا ہے، دعا کر رہا ہے بد دعا کر رہا ہے، کچھ معلوم نہیں. یہاں نشے کی حالت میں روک دیا گیا ہے نماز پڑھنے سے. کیوں روکا گیا ہے؟ اس لیے کہ انسان نشے کی حالت میں ہوگا اس کو پتا نہیں کیا کہہ رہا ہے. لیکن ہم شاید ہوش میں آتے ہیں نماز بس پڑھنے کے لیے مسجد میں، ہوش و حواس ہمارے ٹھیک ہوتے ہیں. بعض فقہا نے اس آیت سے یہ استدلال کیا ہے، وہ لوگ جو عربی عبارت کا مفہوم نہ سمجھتے ہوں، ان کو معنی اور مطلب نہ، ان کی نماز نہیں. اگر یہ فتویٰ آج دے دیا جائے تو ایک ہنگامہ کھڑا ہو سکتا ہے، لیکن جمہور فقہا کی ہم بات مانتے ہیں، ٹھیک ہے صحیح ہے ہماری نماز ہو جاتی، اگرچہ ہم اس کا معنی اور مطلب نہیں جانتے ہیں جو ہم نماز میں کہہ رہے ہیں، نماز ہو جاتی ہے صحیح ہے. لیکن اس سے اس بات کی اہمیت کا اندازہ تو ہوتا ہے کہ ہم جو کچھ کہہ رہے ہیں نماز میں وہ ہم کو معلوم تو ہونا چاہیے. اللہ رب العزت نشے کی حالت میں منع فرما دے اور ہم ہوش و حواس میں رہ کے یہ ہم کو معلوم نہ ہو کہ ہم اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں. الحمدللہ رب العالمین، اس کا کیا مطلب ہے، کیا مفہوم ہے، اللہ سے ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ سبحانک اللہم وبحمدک، ہم کھڑے ہیں نماز میں ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. اللہم صلی علی محمد، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ اس کا کیا مطلب ہے. التحیات للہ، نماز میں ہم کھڑے ہیں ہم کو پتہ نہیں ہے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. کیا اللہ رب العزت ہم سے اس بات کا تقاضا نہیں کرتا ہے کہ ہم ہوش و حواس میں ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہم اپنے رب سے کیا کہہ رہے ہیں، اپنے رب سے کیا دعا مانگ رہے ہیں، کس گناہ کی مغفرت مانگ رہے ہیں، کس رحمت کا اللہ رب العزت سے تقاضا کر رہے ہیں، اس سے درخواست کر رہے ہیں. کیا یہ وقت نہیں آیا ہے مسلمانوں کے لیے کہ وہ سیکھیں، علماء اکرام سے سیکھیں، مسجدوں میں آ کر سیکھیں، ائمہ مساجد کی خدمت میں حاضر ہوں ان سے سیکھیں، کتابیں دعاؤں کی موجود ہیں ان سے یہ علم حاصل کریں کہ جو کچھ ہم پڑھتے ہیں نماز میں آخر اس کا مطلب کیا، ہم کیا کہتے ہیں اللہ تعالی سے. اور ہماری نمازوں میں جو خشوع نہیں ہے، جو خضوع نہیں ہے، یہ نماز کے ارکان میں سے ایک چیز کہ بندہ آئے تو اس کا سارا دل و دماغ حاضر ہو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں، ادھر ادھر ہمارا دل و دماغ نہ بھٹکے، کاروبار میں نہ جائے مسجد میں کھڑے ہیں کاروبار کے بارے میں سوچ رہے ہیں، دکان کے بارے میں سوچ رہے ہیں نماز میں کھڑے ہیں، اور کوئی اپنی شادی کے سلسلے میں سوچ رہا ہے، کوئی اور کسی چیز کے سلسلے میں سوچ رہا ہے. ہماری نمازوں میں یکسوئی نہیں ہے، خشوع نہیں ہے، خضوع نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجوہات اور بھی ہو سکتی ہیں، ان میں سے ایک وجہ یہ بھی کہ جو کچھ ہم مسجد میں کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں اس کا علم ہمیں نہیں ہے، ہمیں پتا ہی نہیں کہ ہم کیا کہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا،
اور اللہ رب العزت مسلمانوں کو اس دنیا میں دین اور شریعت کا اور دنیا کا زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آئندہ ایسے سلسلے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ.